الجماعه الا هو ولا يقطع المكاحل الا هو وما ظنوا العاشقين في الدهرين الا هو وما ظنوا الباصرين في الكونين الا هو لا حافظ ولا ناصر الا هو قابل الضرب وقابل الضرب شديد قابل الضرب لا اله الا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء الى الارض لا اله الا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا اله الا هو يوسف في قلبه حين ناداه قال لا اله الا هو ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له والحي لا اله الا هو ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وسلم اعلموا ان الدنيا دائره ولذتها فانيه وتعبها باقيه فحاسبها موت واجبها موت ان غالبكم زيد فتان قريب وبحر نبيكم النار عليه والصراط تقيكم الميزان قريب والقيامة قريب منها بمرح جليل ويقول عن سبيل الله نفسي نفسي ويقول عن نجيب الله نفسي نفسي ويقول داود خليفة الله نفسي نفسي ويقول موسى كريم الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول رسولنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أمتي أمتي ويقول الجبار جل جلاله وأرباله عبادي عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جبار كريم كريم قريب رؤوف رحيم. وزيد بنت حذيفة وزيد بنت جحش وجبيرية وأم سلمة وصفية وميمونة وماريا وعلى علماء ستره الصحابة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وناصر ومعاوية وعلى أميس مقربين العباس أسد الله وأسد رسوله سيد الشهداء حمزة وعلى بناته المكرمات زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة وعلى كل اولاد بناته يزيد بن ملاس قاسم وامامه بنت ملاس قاسم وعلى عبد الله بن عثمان وعلى راس بني فرقا على الحسن والحسين الذلك فضل الله رضوان الله تعالى عليهم اجمعين الى يوم القيامه. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى اعلى مولى بعض ولذكركم اهم واكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي
حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة فقام الحجارة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رحم الراحمين ہمارے گناہ و خطاؤں کو معاف فرما مولا کریم ہماری تمام کمیوں خطائیوں سے درگزر فرما یا اللہ جتنے مسلمان بیمار ہیں یا اللہ سب کو شفا عطا فرما گھروں میں اسپتالوں میں بچے بڑے مرد عورتیں جو بھی بیمار ہیں یا اللہ ہر مسلمان کو جسمانی روحانی بیماریوں سے شفا عطا فرما یا اللہ جتنے مسلمان دنیا سے چلے گئے موجود ہیں آنے والے ہیں یا اللہ سب کی بخشش فرما جن بھائیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا اللہ سب کے مرحومین کی بخشش فرما سب کا اپنے جوار رحمت میں ٹھکانہ نصیب فرما یا اللہ آدم علیہ السلام سے قیامت تک جتنے مسلمان گزر چکے موجود ہیں آنے والے ہیں یا اللہ سب کو جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرما یا اللہ ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ امت مسلمہ کے حال پہ رحم فرما یا اللہ امت مسلمہ کے حال پہ رحم فرما بالخصوص مولا کریم غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں پہ رحم فرما یا اللہ غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں پہ رحم فرما یا اللہ ان کے بچوں کی مردوں کی عورتوں کی جوانوں کی حفاظت فرما یا اللہ ان پہ اپنا فضل خاص نازل فرما یا اللہ یہود و نصارہ کے ظلم سے یا اللہ ان کی حفاظت فرما یا اللہ پوری دنیا تماشا دیکھ رہی ہے اور دن دہاڑے اسرائیل یہودی مسلمانوں کا قتل عام کر رہے ہیں یا اللہ مسلمانوں کو ان کے ساتھ کھڑا ہونے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ قیامت کے دن اس معاملے کی باز پرس سے یا اللہ ہمیں محفوظ فرما یا اللہ ہمارے بس میں کچھ نہیں یا اللہ تو ہی سب کچھ کرنے والا ہے یا اللہ تو اپنے ان مظلوموں کی مدد اور نصرت فرما یا اللہ یہود و نصارہ کو ذلیل و خوار فرما اسرائیل کو یا اللہ تباہ و برباد فرما اگر ان کے مقصر میں ہدایت نہیں یا اللہ تو ان کو چن چن کر ہلاک فرما ان کے فوجیوں کو ان کے سیاستدانوں کو چن چن کر تباہ و برباد فرما مسلمانوں کو یا اللہ ان کے شر سے محفوظ فرما یا اللہ یمن کے اندر شام کے اندر فلسطین کے اندر کشمیر کے اندر افغانستان کے اندر یا اللہ یہود و نصارہ کی چالوں کو ناکام فرما یا اللہ تمام دنیا کے مسلمانوں کو ایک اور نیک ہونے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمارے گھروں کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ بازاروں کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ کاروباری پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ جتنے مسلمان بچوں بچیوں کے لیے فکر مند ہے یا اللہ سب کو نیک سالے جوڑ کر رشتے عطا فرما یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد عطا فرما یا اللہ جو اولاد والے ہیں اولاد کو یا اللہ والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا یا اللہ اولاد کو والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا یا اللہ اپنی رحمت سے ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ روزانہ یہاں پہ درس قرآن ظہر کے بعد ہوتا ہے یا اللہ اس میں ہم سب کو شامل ہونے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ 20 سال سے یہ عمل جاری ہے یا اللہ اس کو اپنی رضا کا ذریعہ بنا اپنی خوشنودی کا ذریعہ بنا قیامت کے دن یا اللہ اس قرآن پڑھنے پڑھانے کو یا اللہ ہمارے حق میں سفارشی بنا یا اللہ ہمارے حق میں قرآن کو سفارشی بنا یا اللہ رمضان المبارک آ رہا ہے یا اللہ اس میں درس قرآن میں بیٹھنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ رمضان کی خیر برکتیں رحمتیں یا اللہ ہر مسلمان کو نصیب فرما یا اللہ ہر مسلمان کو نصیب فرما یا اللہ موت تک ایمان والی حیا والی زندگی نصیب فرما یا اللہ جب ہم پہ نزع کا عالم طاری ہو تو ہم سب کی زبانوں پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ برحمتک یا ارحم الراحمین اچھا آدم بنے